السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ. برادران ملت اسلامیہ سے میں خواہش کرتا ہوں کہ 15 شوال المکرم یوم شہدائے احد کے طور پر اس کا اہتمام کیا جائے، اور بالخصوص اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام کی رضا آپ کو حاصل ہوں اور حضور کی خوشنودی کی خاطر آپ سید الشہداء امیر حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ کی نیاز مبارکہ کا اپنے گھروں پر اہتمام کریں. یقیناً یہ ایسی با برکت نیاز ہے کہ طبقے مشائخ میں بالخصوص اہل طریقت میں اس نیاز کے ہمارے بزرگوں نے خود مشاہدات فرمائے ہیں کہ سید الشہداء کاشف القربات ہیں، کاشف الغمہ ہیں، کہ یہ مصیبتوں کو دور کرنے والی ذات ہے، یہ غموں سے نجات دلانے والی ذات ہے. اسی لیے کہ جب کبھی ان کا وسیلہ لے کر اللہ رب تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی جاتی ہے تو اللہ رب تبارک و تعالیٰ مسلمانوں کو قربات سے، غم سے، افکار سے، پریشانیوں سے نجات عطا فرماتا ہے. یہ اہل طریقت کا مشاہدہ ہے. تو میں آپ سے بالخصوص خواہش کروں گا کہ 15 شوال المکرم کو سید الشہداء، سید امیر حمزہ اور شہدائے احد کی یاد منائیں اور نیاز اور فاتحہ کا اہتمام کریں، اس دن خیر خیرات کریں، اسال ثواب کا اہتمام کریں، اور اللہ رب تبارک و تعالیٰ ان کے نیاز کے صدقے تصدو آپ کو ہر مصیبت، ہر پریشانی سے، ہر غم سے، ہر بیماری سے نجات عطا فرمائے گا، صحت عطا فرمائے گا، کامیابی اور کامرانی آپ کے مقدر کرے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.